حاضرين جشن السلام عليكم، حاضرين جشن السلام عليكم. آپ سب کو اس جشن کی مبارکباد. سب سے پہلے میں چار میں سے جو بڑا جشن ہے وہ کربلا والوں کے دیوانے چلے آتے ہیں، مادر شہ کی دعا پانے چلے آتے ہیں، کون کر پائے کون کر پائے بھلا میرا تمہاری مدد. چار دن میں پیش کر رہا ہوں، معاف فرمائیں. کون کر پائے بھلا میرا تمہاری مدد، اس طرح کہہ دیا آغاز محرم تم نے، اس طرح کہہ دیا آغاز محرم تم نے. ہند میں رکھی ہے بنیاد عزاداری کی، سب سے پہلے کیا شبیر شبیر امانم رکھی ہے بنیاد عزاداری کی. بہت بہت شکریہ حضرت. بنیاد عزاداری کی شبیر امانم بنیاد عزاداری کی سب سے پہلے کیا شبیر کا ماتم تم نے. ہند میں حیدری ہند میں رکھی ہے بنیاد عزاداری کی، سب سے پہلے کیا شبیر کا ماتم تم نے، سب سے پہلے کیا شبیر کا ماتم تم نے. پھر بلتے ہی سے بات کرنے گا علم رکھتے ہیں، اور میں
मैं कोशिश कर रहा हूं आप तक आपकी बात पहुंचा रहा हूं, आपके हमारा गुमान जा रहा हूं वहां पर। सारी दुनिया में ये नारे है शाहे मीरा, सारी दुनिया में ये ऐलान है शाहे मीरा। आपकी सबसे अलग शान है शाहे मीरा, अलग शान है शाहे मीरा। अब ये शेर पेश कर रहा हूं रियाज में, शोराय ग्राम मौजूद है, शायरी करने की कोशिश की, समाज फरमाए कितने दिल आपकी चौखट पर झुके रहते हैं, कितने दिल सोच के हैरान है शाहे मीरा, अखल के सोच के हैरान है शाहे मीरा। दुआ चाहता हूँ हजरात, ये आपकी एक खुसूसियत मैं बयान कर रहा हूँ शेर में, दुआ चाहता हूँ तमाम लोगों से। फूल कहता है अता आपके दरबार का फल, फूल कहता है अता आपके दरबार का फल, मौजदा आपका ऐवान है शाहे मीरा, ईमान है शाहे मीरा। आपके यौम विलादत का अजब मंजर है, लब पर हर शख्स के मुस्कान है शाहे मीरा। ये खता बंद है तमाम पर मैं लब पर हर शख्स कान है शाहे मीरा। आपके यौम विलादत का अजब मंजर है, लब पर हर शख्स के मुस्कान है नासिर भाई, मुस्कान है शाहे मीरा। आपके दर का ये फैजान है शाह
امید کے ساتھ پیش کر رہا ہوں ہمات فرمائیں آیتیں کہتی ہیں آیتیں کہتی ہیں کرتے ہوئے روزے کا تمام آیتیں کہتی ہیں کرتے ہوئے روزے کا تمام زمین پہ خلد پری کی راہ بنی
گاہا بنی بیت سما فرمائے طواف روضہ شبیر کرنے آتا ہے میری زمین پہ کعبہ بھی تر چکا میں بنا ہوں زمانے میں نام ہے میرا میں کر بنا ہوں زمانے میں بہت اچھا جملہ ہے حضرت میں کر بنا ہوں اللہ سب کو سلام رکھے میں کر بنا ہوں زمانے میں نام ہے میرا فضیلتوں کی فضیلت کے شاہزادے نے فضیلتوں کی فضیلت کے شاہزادے نے رسول حق کی ریاست کے شاہزادے نے علی کی خاص حکومت کے شاہزادے نے مجھے خریدا ہے جنت کے شاہزادے مجھے خریدا ہے جنت کے شاہزادے نے مجھے خریدا ہے جنت کے شاہزادے نے جناب فاطمہ زہرا کے چین رہتے ہیں میری زمین پہ بہتر ترغیب ہی دشمن
جنہیں خدا نہیں آتے میرے دیار اہل جفا نہیں آتے رسول ہو گئے جن سے خفا نہیں آتے رسول ہو گئے جن سے خفا نہیں آتے منافقین سوئے کربلا نہیں آتے کیوں نہیں آتے سماعت فرمائے منافقین سوئے کربلا نہیں کیوں نہیں آتے سکینہ بی بی کے احساس کی حفاظت میں سکینہ بی بی کے احساس کی حفاظت میں میرا دیار ہے عباس کی حفاظت کلام کی فرمائش ہوئی ہے مشکل سے دو منٹ کا وقت موجود نہیں ہے اور شورا بھی ہے میں دو منٹ میں کلام کو عمل کروں گا کلام کی فرمائش آپ تمام حضرات مل جائے گا میرے ساتھ مرتضیٰ کی فضیلت بلا سلام بابے خیبر اٹھاڑا تو بولے نبی بابے خیبر اٹھاڑا تو بولے نبی میرے بھائی کے ہو دو شیر ہمارے گرخ
سر مہن صاحب کا ایک حکم اور میرے پاس آ گیا ہے تو اگر آپ اجازت دیں نعرہ شہباز کے ساتھ اللہ کے لفظوں نے کاٹا ستم کا جی گئے اس غنوں کی خطابت میرا محرم فرش مجلس علم کے شہر کا در بھلا کون ہے علم کے شہر کا در بھلا کون ہے علم کے شہر کا در بھلا کون ہے کیا بتاؤں تمہیں مرتضیٰ کون ہے کیا بتاؤں تمہیں مرتضیٰ کون ہے دوش احمد پر رکھے ہوئے ہیں قدم دوش احمد پر رکھے ہوئے ہیں قدم اب بتاؤ علی سے بڑا کون ہے اب بتاؤ علی سے بڑا کون ہے اب بتاؤ اب بتاؤ علی سے بڑا کون ہے یا یہ بتائیں گے جنگ احد میں نبی یہ بتائیں گے جنگ احد میں نبی لا فتا کون ہے لا فتا عظمت تو پہچان لو پہلے فضا کی عظمت تو پہچان لو بعد میں سوچنا فاطمہ بعد میں سوچنا فاطمہ کون ہے لگ گئی آگ پانی کی ہے موج میں غیر میں یہ سر الحمہ کون ہے جنگ صفین میں کہہ رہے تھے اردو جنگ صفین میں کہہ رہے تھے اردو جنگ صفین میں کہہ رہے تھے اردو شیخ علی کی طرح دوسرا کون ہے شیخ علی کی طرح بولا بے شیر آ گئی سر کربلا بولا بے شیر آ کر سر کربلا یہ بتاؤ ذرا